اللہ رب العالمین فرماتا ہے سورۃ القلم میں، یوم یکشف عن ساق ویدعون الى السجود فلا یستطیعون خاشعۃ ابصارہم ترہقہم ذلہ وقد کانوا یدعون الى السجود وهم سالمون، جس دن تیرے رب کی پنڈلی ظاہر کی جائے گی سارے مومن، اس آیت کی تفسیر میں امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب التفسیر میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت نقل کی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رب العالمین اپنی پنڈلی ظاہر کرے گا تو کیا ہوگا، یسجد کل مومن و مومنہ، سارے مومن اور مومنات سجدہ کریں گے، لیکن کچھ لوگ جو زمین پر دکھانے کے لیے سجدے کیا کرتے تھے، شہرت کے لیے سجدے کیا کرتے تھے، نمازی کہلانے کے لیے نمازیں پڑھتے تھے، وہ سجدہ نہیں کر سکیں گے، کیوں؟ اس لیے کہ طبقاً واحدہ ان کی پیٹ میں ایک تختہ لگا دیا جائے گا، ایک تختے کی طرح ان کی پیٹ سیدھی ہو جائے گی، وہ چاہ کر بھی اپنے رب کے سامنے سجدہ نہیں کر سکیں گے۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔